ہند موریشس دوستانہ تعلقات نئی بلندیوں پر، ہندوستان کے تعاون سے بنائے گئے پروجیکٹوں کا افتتاح۔ وزیر اعظم مودی موریشس کے ہم منصب کی تقریب میں ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے ہوئے شامل۔ دلی اور کٹرا کے بیچ سیمی ہائی اسپیڈ وندے بھارت ایکسپریس ٹرین کی شروعات۔ مرکزی وزیر داخلہ امیت شاہ نے جموں کشمیر کی ترقی کا عمل شروع ہونے کا ظاہر کیا یقین۔ ریاست کو درپیش مسائل کا حل نکالنے کے لیے کے سی آر دلی میں۔ تقسیم ریاست کے تصفیہ طلب امور اور مالی دشواریوں پر مرکزی حکومت سے کریں گے بات چیت۔ اور ریاستی حکومت نے جاری کر دی شراب کی نئی پالیسی۔ ناظرین آداب، اردو خبرنامہ میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے، میں ہوں محمد اعجاز الدین۔ سرخیوں کے بعد بڑھتے ہیں خبروں کی تفصیل کی جانب۔ وزیر اعظم مودی نے آج موریشس کے اپنے ہم منصب کے ہمراہ ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے موریشس میں بڑے پروجیکٹ کا افتتاح کیا۔ جزیرے موریشس میں میٹرو ایکسپریس کے پہلے مرحلے اور نئے ای این ٹی اسپتال کا افتتاح کیا گیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دونوں پروجیکٹ سے موریشس کی عوام کو فائدہ پہنچے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان اور موریشس ایک دوسرے سے گہری دوستی کو مزید فروغ دے رہے ہیں اور اپنے عوام کی خوشحالی کے لیے پابند عہد ہے۔ اس موقع پر مودی نے مزید کہا کہ ہندوستان اور موریشس ساری دنیا میں امن کے خواہاں ہیں۔ ہندوستان مختلف پروجیکٹوں کو پورا کرنے میں موریشس کی مدد کر رہا ہے، اس سے موریشس کی عوام کو راست فائدہ پہنچ رہا ہے۔ مرکزی وزیر داخلہ پیوش گوئل نے آج دہلی سے کٹرا کے بیچ چلنے والی وندے بھارت ایکسپریس کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ نئی دہلی ریلوے اسٹیشن پر یہ تقریب منعقد کی گئی تھی۔ انہوں نے جموں کشمیر کی ترقی کے لیے نئی ٹرین کو بڑا تحفہ قرار دیا۔ امیت شاہ نے نئی ٹرین کی شروعات کے بعد مذہبی سیاحت کو فروغ ملنے کی امید ظاہر کی۔ انہوں نے کہا کہ آرٹیکل 370 جموں کشمیر کی ترقی میں سب سے بڑی رکاوٹ تھی۔ 10 سال کے اندر جموں کشمیر کی تصویر کو بدل کر رکھ دینے کا انہوں نے عزم کیا۔ وزیر ریل پیوش گوئل بھی اس تقریب میں شریک رہے۔ انہوں نے کہا کہ وندے بھارت ایکسپریس کے ذریعے وزیر اعظم مودی کے میک ان انڈیا خواب کو پورا کیا جا رہا ہے۔ پیوش گوئل نے کہا کہ ریلوے کے شعبے میں اصلاحات کے اچھے ثمرات برآمد ہو رہے ہیں۔ نئی ریل کی شروعات سے نئی دہلی اور کٹرا کے درمیان سفر میں لگنے والا وقت 12 گھنٹے سے کم ہو کر 8 گھنٹے ہو جائے گا۔ ویشنو دیوی مندر جانے والے عقیدت مند اور زائرین اس ریل گاڑی کی سہولت سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ اس ٹرین کا کمرشیل رن اس مہینے کی 5 تاریخ سے شروع ہو جائے گا۔ منگل کے علاوہ ہفتے کے تمام دنوں میں یہ ٹرین چلائی جائے گی۔ جمعہ کو چیف منسٹر کے سی آر وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کریں گے۔ چیف منسٹر خصوصی طیارے کے ذریعے حیدرآباد سے دارالحکومت کے دورے پر روانہ ہوئے۔ کے سی آر وزیر اعظم سے ملاقات میں تلنگانہ کو درپیش مسائل کا معاملہ اٹھائیں گے۔ کالیشورم پروجیکٹ کو قومی سطح کا پروجیکٹ قرار دینے کی وزیر اعظم کے سی آر سے پھر درخواست کریں گے۔ چیف منسٹر کرشنا اور گوداوری ندیوں کو جوڑنے کے بارے میں وزیر اعظم کو تفصیلی امور سے واقف کروائیں گے۔ چیف منسٹر کی وزیر اعظم سے طے ملاقات کو خیر سگالی کہا جا رہا ہے، لیکن ذرائع نے بتایا کہ مرکز کی طرف سے زیر التواء فنڈ کے مسئلے پر چیف منسٹر وزیر اعظم کی توجہ مرکوز کروائیں گے۔ تقسیم ریاست کے وعدوں کو پورا کرنے کی مرکز سے گزارش کی جائے گی۔ چیف منسٹر کے سی آر دہلی دورے میں مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن سے ملاقات کرتے ہوئے ریاست کی مالی ضرورتوں پر بات کریں گے۔ مرکزی وزیر روڈ ٹرانسپورٹ اور نیشنل ہائی ویز نتن گڈکری سے بھی ملاقات کا کے سی آر نے منصوبہ بنایا ہے۔ گورنر تمیلیسائی سوندر راجن نے امبیڈکر اوپن یونیورسٹی کے وائس چانسلر کے ساتھ میٹنگ کی۔ انہوں نے یونیورسٹیز میں چلائے جا رہے تعلیمی پروگراموں کی جانکاری حاصل کی اور یونیورسٹیز میں مختلف امور کا جائزہ لیا۔ تعلیمی کیلنڈر پر عمل درآمد کے علاوہ بایو میٹرک نظام کے نفاذ کا بھی گورنر نے جائزہ لیا ہے۔ یونیورسٹیز میں خالی پوسٹوں پر تقررات کے علاوہ نئے وائس چانسلر کی تقرری پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ ریاستی وزیر سول سپلائز اور بی سی ویلفیئر جی کملاکر نے آج اپنا عہدہ سنبھال لیا۔ حیدرآباد خیرتآباد کے بی سی کمیشن دفتر میں انہوں نے اپنی ذمہ داری سنبھالی۔ اس موقع پر ریاستی وزیر نے کہا کہ پسماندہ اور کمزور طبقات کی خدمت کا انہیں موقع فراہم ہوا ہے
اور وہ چیف منسٹر کے سی آر کے اعتماد پر پورا اتریں گے۔ انہوں نے کالیشن پروجیکٹ کی تکمیل پر چیف منسٹر کی ستائش کی۔ ریاستی وزیر سول سپلائز کا کہنا ہے کہ گوداوری سے آبپاشی کی سہولت ملنے کے بعد فصلوں کی کاشت کے رقبے میں اضافہ ہوا ہے۔ کسانوں کی طرف سے اگائے جانے والے تمام غذائی اجناس کو خریدنے کا انہوں نے یقین دلایا ہے۔ ریاستی وزیر نے چاول کی بلیک مارکیٹنگ کو روکنے کا یقین ظاہر کیا ہے۔ دیہی علاقوں کی ترقی کے لیے چیف منسٹر کے سی آر کے پروگرام کافی مقبول ہو رہے ہیں۔ دیہی علاقوں میں ترقی کے خصوصی پروگرام 30 دن چلاتے ہوئے ہر گاؤں کی تصویر بدلنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ریاستی وزیر دیہی ترقیات ای دیاکر راؤ نے یہ باتیں کہیں۔ انہوں نے وزیر ایکسائز و اسپورٹس سری نواس گوڑ کے ہمراہ ضلع محبوب نگر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور عوامی جلسوں میں شرکت کی۔ دیہی علاقوں میں ترقی کے کام شروع کرنے پر ریاستی وزراء نے کے سی آر کا شکریہ ادا کیا اور ایسی کاوشوں کا حصہ بنتے ہوئے انہیں کامیاب بنانے کی ضرورت پر زور دیا۔ متحدہ ضلع محبوب نگر میں آبپاشی پروجیکٹوں کو پورا کرتے ہوئے پورے علاقے کو سرسبز و شاداب بنانے کا ریاستی وزراء نے عزم کیا۔ حکومت نے اپنی نئی شراب پالیسی جاری کر دی ہے۔ اسپیشل چیف سیکرٹری سومیش کمار نے ضمن میں 1 اکتوبر کو احکامات جاری کیے۔ شراب کی دکانوں کے لائسنس کی مدت 2 سال رہے گی۔ جاریہ سال 1 نومبر سے آئندہ سال اکتوبر تک نئی شراب پالیسی نافذ رہے گی۔ آبادی کی بنیاد پر لائسنس فیس مقرر کی گئی ہے۔ گزشتہ کے برعکس 4 کے بجائے 6 سلابس رکھے گئے ہیں۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے حدود میں شراب کی دکانیں 13 گھنٹے کھلی رکھی جا سکیں گی۔ شہر اور اطراف و اکناف کے علاقوں میں دن 10 بجے سے رات 10 بجے تک شراب فروخت کی جا سکے گی۔ قرعہ اندازی کے ذریعے لائسنس دیے جائیں گے۔ ایکسائز ٹیکس 6 کے بجائے 8 قسطوں میں بھرا جا سکے گا۔ نئے احکام کے مطابق ہر شراب کی دکان پر 3 CCTV کیمرے لگائے جائیں گے جو محکمہ شراب بندی اور آبکاری کے کنٹرول روم سے مربوط رہیں گے۔ صفائی اور گاڑیوں کی پارکنگ کے لیے جگہ کو لازمی قرار دیا گیا ہے۔ تلنگانہ بھر میں بتکما تہوار کی خوشیاں منائی جا رہی ہے۔ پوجا پاٹھ کے پروگرام بڑے پیمانے پر منعقد کیے جا رہے ہیں۔ محبوب نگر شہر میں رکن پارلیمان مالوت کویتا کی رہائش گاہ پر بتکما تہوار منایا گیا۔ گریجن اور بہبود اتفال کی وزیر ستیاوتی راتھوڑ اور مختلف حلقوں کے عوامی نمائندے اس تقریب میں شریک رہے۔ اس دوران بتکما بنانے والوں میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ ناظرین، آج کے اردو خبرنامہ میں فی الحال اتنا ہی۔ آپ دیکھیے سرخیاں اور ہم چاہتے ہیں اجازت۔ شب بخیر۔ہند موریشس دوستانہ تعلقات نئی بلندیوں پر، ہندوستان کے تعاون سے بنائے گئے پروجیکٹوں کا افتتاح۔ وزیر اعظم مودی موریشس کے ہم منصب کی تقریب میں ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے ہوئے شامل۔ دلی اور کٹرا کے بیچ سیمی ہائی اسپیڈ وندے بھارت ایکسپریس ٹرین کی شروعات۔ مرکزی وزیر داخلہ امیت شاہ نے جموں کشمیر کی ترقی کا عمل شروع ہونے کا ظاہر کیا یقین۔ ریاست کو درپیش مسائل کا حل نکالنے کے لیے کے سی آر دلی میں۔ تقسیم ریاست کے تصفیہ طلب امور اور مالی دشواریوں پر مرکزی حکومت سے کریں گے بات چیت۔ اور ریاستی حکومت نے جاری کر دی شراب کی نئی پالیسی۔